خزانے کے پیسے میں نجاست لگی، تو جتنے حصے میں نجاست لگی ہے اتنا دھونا ہی فرض ہے، پورے کپڑے کا دھونا فرض نہیں ہے۔ اور ہمارے فرمایا جائے، دیکھیے میرے بھائی یہ بہت قیمتی محفل ہے اور انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ پہنچے گا، اس میں آپ لاپرواہی اور شرم و حیا نہ کریں۔ اللہ کے نبی کے دین کے مسائل سیکھنا ہی عبادت ہے اور صحابہ کی سنت بھی ہے۔ بتائیے ہمارے بھائی نے سوال یہ کیا ہے کہ ہم لوگ اپنا پیسہ بینک میں جمع کرتے ہیں اور جمع کرنے کے بعد ہمیں اس جمع کردہ رقم پر جو زائد رقم ملتی ہے، جو نفع ملتا ہے، وہ لینا جائز ہے یا نہیں؟ تو شریعت رسول اللہ کا قانون اس سلسلے میں یہ ہے کہ ہندوستان میں جب ہم پیسہ جمع کرتے ہیں اور جمع کرنے کے بعد بینکوں سے جو زیادہ پیسہ ہمیں ملتا ہے، اللہ کے نبی کی شریعت کی روشنی میں وہ سود نہیں ہے، اس لیے اس کا لینا جائز ہے، اور جا خرچ کرنا کسی بھی کاریہ سائز میں لگانا جائز ہے۔ کیوں تصدیق کر دیجیے کیوں ہندوستانی میں ہے نا؟ ہندوستان میں ہم یہاں ہندوستان میں اگر یہی کام کسی سمجھا اسلامی بینک کے ساتھ ہوگا تو اس کو ہو جائے۔ اور کیا کل میرے بھائی بہت دیر میں آ رہے ہیں، بہت نقصان کر لیا ہے اپنا ہے۔ میں بینک میں کام کرتا ہوں اور مجھے لکھنے کا کام دیا ہے، ابھی کچھ دنوں پہلے یاد اکرام کا ایک سیمینار ہوا تھا، یہ خادم دیش میں حاضر تھا، الجامع الصوفیہ مبارک پور کی جو مجلسی شریف ہے اس کے زیر اہتمام ایک سیمینار ہوا تھا جس میں ہندوستان کی باوقار مفتی اکرام تشریف فرما تھے۔ اس میں بینک کی سروس کے مسئلے آئے تھے کہ بینک کی سروس کرنا جائز ہے یا نہیں، اس لیے کہ بینک کی سروس کرنے کے بعد اس میں یہ ساری لکھا پڑھی کرنا ہوتی ہے۔ تو دیکھیے بھائی، شریعت رسول اللہ کا قانون یہ ہے کہ یہ سود نہیں ہے، جو پیسہ زائد اسے ملتا ہے وہ سود نہیں ہے۔ تو جو چیز شریعت کے نزدیک سود نہ ہو، کسی کے قلم کے لکھ دینے سے سود نہیں ہوتا۔ لہذا اگر بینک سے جو ملتا ہے وہ پھر سودی دیکھا جاتا ہے، جو معلوم بات نہیں، بینک جو زائد رقم دیتا ہے وہ سودی دیکھا جاتا ہے، لیکن بینک والوں کے لکھ دینے سے وہ شرام سود نہیں ہے، اور جب شرام سود ہے ہی نہیں تو اس انداز کی نوکری کرنا یہ جائز ہے۔ میرے تو حال یہ ہے کہ بھی رمضان کا مہینہ آ رہا ہے اور اس مہینے میں ہم اپنے فطرہ زکات وغیرہ نکالتے ہیں، کئی بار ہوتا یہ کہ اس میں درسوں سے کچھ لوگ آتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں دے دیجیے، یا اس ٹائم ہمارے پاس گئے ہیں انہوں نے پرچی لکھ کے دے دی کہ آپ کیا چار لوگ ہیں یا پانچ لوگ ہیں، اتنا پیسہ آپ کا بنتا ہے، آپ اس کے پہلے کبھی بھی ادا کر دیں۔ اس بیچ میں ہمارے محلے میں کوئی بہت ہی غریب، بہت مطلب کسی کوئی ایسا ہے جو بہت پریشان ہے اس کو، یا پھر کوئی بیچ میں آ جاتا ہے ان سے پہلے، وہ یہ بولتا ہے کہ ہم بہت لاچار ہیں، بہت مجبور ہیں، ہمیں آپ اگر پیسہ نکال رہے ہیں زکات فطرہ یا جو کچھ بھی، وہ تو ہم کیسے دیں، کیا کریں؟ بھائی دیکھو، ہمارے بھائی کا سوال تو بہت اچھا ہے، ان کا سوال سن کر مجھے خوشی ہو رہی ہے، بھائی نوجوان لوگ بڑی اچھی اچھی باتیں پوچھ رہے ہیں۔ دیکھیے، حق یہی ہے کہ صدقہ زکات یہ غربا پریشان حال غیر مستحقین کا حق ہے، اور زکات کی فرضیت کا جو سبب ہے اس میں ایک سبب دبے حاجت فقیر، یعنی حاجت مندی حاجت کو پورا کرنا، دینی مدارس
دینی خدمات انجام دے رہے ہیں، اگر اس دور میں صدقات اور زکوٰۃ وغیرہ ان کو نہ دیا جائے تو ہو سکتا ہے مدد سے بنتی ہو جائے، لہٰذا ان کی خدمت بڑا کاری ثواب ہے. لیکن اگر ایسا کوئی یتیم، بیوہ، حاجت مند، غریب، پریشان حال، کوئی مریض، تڑپتا بلکتا پریشان حال مل جائے اور اس سے زیادہ حاجت مند آپ کو غلط آ رہا ہے، آپ باقاعدہ اس کو صحیح طور پر دے سکتے ہیں، شرم جائز ہو سکتے. نکلا چندر کیا اس نے اور دو تین دن بعد دو تک اس چندے کو واپس مانگتا ہے، دینے کے بعد اس کے شریر کیا حکومت کا چندہ تو دے دیا، دو دن کے بعد واپس کرتا ہے کہ ہمارا پیسہ اس کام کے لیے، یہ کوئی اچھی بات نہیں سکھائی جا رہی ہے بندھو، وہ یہ سب جانتے ہیں ہمارا پیسہ ہم کو واپس کر کیا ہوتے ہیں، اس کو واپس کر دیے تو کر دیا، واپس کر دیے کر دیے. اللہ رب العزت اس کے لیے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اسے نیک کام نہیں کروانا، کیونکہ محرومی قسمت ہے، ہم نیک کام میں خدمت کرنا اس کو نہیں مقدر کر سکتے. اللہ جس سے چاہتا ہے دین کا کام لیتا ہے میرے بھائی، یہ رسول اللہ کے دین پاک کی خدمت تو کتنی اہم ہے، اس کو جو لوگ بیٹھے وہ سمجھ رہے ہوں گے میں تو کہتی ہوں نہیں کرتا ہے. اور بتائیے حضرت، ابھی حضرت ہمارے ساتھ بیٹھے تھے، انہوں نے کہا حضرت عبید کرنی رضی اللہ تعالیٰ، تو اس نے جواب دیا کہ رضی اللہ تعالیٰ نہیں کہنا چاہیے. اس کے بعد ان کیا خیال، ہم نے کہا بہت خواجہ کے اوپر، اگر کسی کے اوپر نہیں تو صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے اور جنوب اپنی آنکھوں کی طرح ہے صحابہ، اس پر رضی اللہ تعالیٰ نے آنا چاہیے. اچھا میں سمجھ گیا آپ کی بات. بات یہ ہے کہ ہندوستان میں ایک فرقہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ صحابہ کے علاوہ اور کسی کے لیے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا استعمال صحیح نہیں ہے، یہ ان لوگوں کی خارج جہالت ہے، جس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. یہ ان سے پوچھیے کہ آپ قرآن اور حدیث سے کہیں ثابت کر دیجیے کہ صحابہ کے علاوہ کہیں پر رضی اللہ عنہ کسی کے استعمال کرنا ناجائز کہا گیا، اور جب شریعت نے ناجائز نہیں کہا ہے تو آپ کو ناجائز کہنے کا کوئی حق نہیں ہے. آپ موتبر کتابیں دیکھ لیجیے، فتاوی شامی جو فتوے کی بڑی موتبر کتاب ہے، اور دیوبند کے کئی کتب خانے والوں نے تازہ تازہ ایڈیشن اس میں چھاپے ہیں، ان کو اس کتاب کا نام سنا گنا دیجیے گا اور بتا دیجیے گا کہ دیوبند یہ چھپ رہی ہے، اس میں یہ لکھا ہے یا نہیں ہے. فتاوی شامی میں تئی فرماتے ہیں علامہ شامی، اے رضی اللہ کلام ہو، یہ اولیاء علماء سب کے لیے استعمال کرنا اس کا جائز ہے. تمام اولیاء اکرام، علماء اکرام، صحابہ، تابعین، تبع تابعین، اللہ کی ان تمام بندوں کے لیے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا استعمال جائز و درست ہے. میرا سوال یہ ہے ہماری ماں بہنوں کی طرف سے کہ کئی بار ایسا دیکھا گیا کچھ ماں بہنیں ہماری کہانیاں پڑھتی ہیں، دس بیویوں کی کہانی ہوتی ہے، سیدہ بی بی کی کہانی ہوتی ہے، تو یہ صحیح ہے یا غلط ہے پڑھنا یا سننا یا اس پر عمل کرنا؟ تو ہمارے بھائی نے ایک سوال کیا کہ بہت سی ہماری ماں بہنیں منت مانگتی ہیں، کہانیاں سنتی ہیں، دس بیوی کی کہانی، سیدہ بیوی کی کہانی، اور چٹپٹ بیوی کی کہانی ہے، اور سولہ سیدوں کے روزے ہے نا میرے بھائی، اس میں سیدہ بیوی کی اور چٹپٹ بیوی کی کسی کہانی نہیں ہے. تو میں یہ فلاں نے مان کا شوہر مر گیا، ان کا ابا مر گیا، ان کا لڑکا مر گیا، یہ سب دیکھا ہوا ہے نا، یہ سب جہالت ہے، ان کا سننا بھی ناجائز ہے، پڑھنا بھی ناجائز ہے، یہ منت ماننا یہ بھی ناجائز ہونا ہے. کیا ماں بہن کو سنائیے اور بتائیے کہ وہ اس طرح کی منت نہ مانا کریں، اور کہتے ہیں سولہ سید یہ کون سے سولہ کہاں ہے، تم یہاں دنیا میں لاکھوں کروڑوں سید ہیں بھائی. اب یہ بھی ایک خالی کیا ہے سولہ سیدوں کے روزے، تو یہ جہالت کی باتیں ہیں، جہالت کی منتیں ہیں، ان سے بچنا چاہیے. منت ماننا تم یہ منت مان لیں، ہمارا کام ہو جائے یا اللہ.
10 روزے رکھوں گی، تیرے محبوب پر درود شریف پڑھوں گی، غوث اعظم کے غیر نواز کی فاتحہ دلاؤں گی، یہ منت مانی جا سکتی ہے، اور ان منتوں سے انشاءاللہ بڑے بڑے آپ کو فائدے بھی ہوں گے، اور اس طرح کی منتیں ماننا یہ ناجائز ہے، جہالت ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ اور آج کل پلاٹنگ کا زیادہ چل رہا ہے، زمین خرید کر 2 لاکھ روپئے ملے کسی لفظ میں اور اس کو پلاٹنگ میں بیچنا شروع کیا، تو وہ ریٹ سے آگے بیچ رہے ہیں، اس کو ادھار رکھا جس نے لیا کہ ہم بیچتے ہیں آگے آپ کو پیسے دیتے ہیں، اور اس کے بعد کسی کو 5 لاکھ روپئے کے حساب سے قرض کے حساب سے 50 لاکھ کی تھی، اسی مسلمان بھائی کو 7 لاکھ کی دی، کسی کو 3 لاکھ کی دی، کیا یہ جائز ہے؟ جائز ہے، ایک پلاننگ کرنے والا بیچ رہا ہے اور اس کا اپنا اپنا ریٹ ہے، آپ جس کو جتنی چاہے بیٹے کسی کو فری دے دیں، کسی کو مفتی میں دے دیں، اور ایک یا کسی سے قیمت کی قیمت ہی لے لے، ایک پیسہ نفع نہ لے اور کسی سے نفع لے، یہ اس کے اختیار کی بات ہے، اس میں شرعاً کوئی کمال نہیں۔ ہاں یہ ضرور ہے جہاں تک ہو سکے ایمان والوں کے ساتھ تم حسن سلوک کا خیال کرنا چاہیے۔ وضو بنا لینے کے بعد بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ سطح کھل جائے یا گھٹنا کھل جائے اور کسی کو دیکھ لیے یا اپنا ہی گھٹنا کھل جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے، یا کسی بچے کو چھوٹے بچے کو دیکھ لیے بجانا تو وضو ٹوٹ جاتا ہے، یہ کچھ لوگوں میں یہ سوچ بنی۔ تو ہمارے بھائی نے سوال کیا کہ جیسے میں نے وضو بنا لیا، تو کچھ لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ اگر وضو بنا لیا تو گھٹنا کھل گیا تو وضو ٹوٹ جائے گا، یا کوئی چھوٹا سا بچہ بہنا جا رہا تھا اس پر نظر پڑ گئی تو وضو ٹوٹ جائے گا۔ قصدن نظر ڈالنا یہ گناہ ہے، لیکن وضو ٹوٹے گا۔ نہیں، اپنا گھٹنا کھل جائے یا دوسرے کے گھٹنے پر نظر پڑ جائے، دونوں صورت میں وضو نہیں ٹوٹے گا۔ جی فرمائیے۔ کچھ لوگ یعنی کسی کو پیسہ دے دیتے ہیں بزنس کرواتے ہیں اور اس کے بعد اس کے پرافٹ کے حقدار ہیں، نقصان کا پیسہ جائے۔ اچھا سوال کیا ہے، اور یہ سوالات کرنے کی ضرورت بھی ہے کہ اس طرح کے معاملات آج کل زیادہ ہو رہے ہیں کہ آپ تجارت کرتے ہیں اور کسی نے آپ کو 1 لاکھ روپیہ دے دیا اور یہ کہا کہ آپ تجارت کیجیے اور وہ جو نفع ملے اس سے 5000 روپیہ مہینہ ہمیں دے دیا کیجیے گا، یا اس نفع میں 5% یا 10% یا 25% ہمیں دے دیا کیجیے گا، یہ خالص سود ہے، اس کا لینا حرام ہے، خالص سود ہے، ایسا کرنا، اس کا لینا، اس کا کھانا سب حرام۔ اس لیے یہ پیسہ جو دیا ہے شرعی اعتبار سے یہ اس کی افسر ہے اور قرض پر نفع لینا یہ سود ہے، یہ اللہ کے نبی نے حدیث پاک میں فرمایا ہے۔ مطلب جیسے تجارت کر رہے ہیں، کوئی مال خرید رہے ہیں، مال خریدنے والا ہم کو 40 روپیہ مال دے رہا ہے کہ آپ مال خریدیں گے 40 روپیہ مال دیں گے، اپنے پاس پیسہ نہیں ہے، ہم دوسرے سے پیسہ لے رہے ہیں، ہم اس کو کہہ رہے ہیں 10 روپئے مال دے دیں گے، 30 ہم دیں گے، آپ کسی سے مال خریدنا چاہ رہے ہیں، یہ مسئلہ ہے نا، آپ کو لینا چاہ رہے ہیں، آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، آپ نے اپنے بھائی سے کہا آپ پیسہ دے دیجیے اور آپ کو اتنا پرسنٹ نفع آپ کو دیں گے، یہ سود ہے۔ بزرگ آپ کو پیسہ دے کر اور جتنا پرافٹ کو لیں گے آپ کا بھائی لے رہا ہے، یہ سود ہے۔ نہیں ایسا نہیں، مسئلہ یہ کسی نے ہم کو آرڈر دیا، وہ میں سمجھ رہا ہوں، 100 مال دی لے لیا تم میرا، میں 4000 روپیہ میں ہفتہ دوں گا، ہر مال میں 40 روپیہ مال، اب مجھے پیسہ بھی کچھ لگانا پڑے گا، کچھ ایسا ہے نا پیسہ بھی لگانا پڑے گا، تو ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے، اپنے دوست احباب سے یا کسی گھر والوں سے دیا کہ ہم آپ کو 10 روپئے مال دے دیا کریں گے، 30 روپئے مال ہم دے دیا کریں گے، یہ کام کرنا ہے،
آپ نے اپنے بھائی سے جو پیسہ لیا ہے تو وہ پیسہ جو ہے آپ نے جو لیا ہے وہ بطور قرض ہی ہے. آپ اتنا پیسہ مجھے دے دیجیے اس میں سے اتنا نفع ہم آپ کو پہنچائیں گے. یہ سوچ ہے یہاں میں مسئلہ رکھ رہا ہوں. مسئلہ جو آپ نے بھائی سے لیا اس قرض پر جن کو نفع دے رہے ہیں آپ, یہاں مسئلہ پھر رہا ہے. یہ سوچ ہوگا یہ دوسرے سے پیسہ لے کر کے اور ایک کام کر رہا ہے.